الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى. صدق الله العظيم. دسواں پارہ سورة الانفال کے شروع میں مال غنیمت کے بارے میں سوال و جواب کا ذکر تھا. اب دسویں پارے کے شروع میں اس کی مزید تفصیل بیان کی جا رہی ہے. مال غنیمت کے اولاً پانچ حصے کیے جائیں گے، ان میں سے چار حصے مجاہدین کے درمیان برابر برابر تقسیم کیے جائیں گے، اور مال غنیمت کا پانچواں حصہ جو کہ خالص اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہے، اس لیے یہ حصہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے قرابت دار یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کو دیا جائے گا. آگے فرمایا، اذ انتم بالعدوۃ الدنیا وهم بالعدوۃ القصوی والرکب اسفل منکم. یہاں سے پھر اللہ تعالیٰ نے غزوہ بدر کا ذکر فرمایا. غزوہ بدر مسلمانوں اور کفار کے درمیان باقاعدہ پہلی جنگ تھی، جس میں مشرکین مکہ اور کفار کی کمر توڑ کے رکھ دی گئی. اس غزوہ میں ظاہری اور مادی طور کے اوپر مسلمانوں کے فتح پانے کا کوئی امکان نہیں تھا، اور مشرکین مکہ کی شکست کا کسی طرح کا بھی کوئی احتمال نہیں تھا، مگر اللہ تعالیٰ کی غیبی قوت نے سارے ساز و سامان اور ظاہری اسباب کی کایا پلٹ دی، اور یہی وہ جنگ ہے جس نے اسلام کی فتوحات کے دروازے کھولے. غزوہ بدر میں شریک صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا اللہ اور اللہ کے رسول کے ہاں ایک بڑا خاص مقام ہے. آگے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. یہاں سے لے کے آیت نمبر 47 تک بتایا، اگر میدان جنگ میں مسلمان اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر ان کو ان چیزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. چھ چیزیں ہیں. نمبر ایک، میدان جنگ میں ثابت قدمی اختیار کرنا. نمبر دو، کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا. نمبر تین، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا. نمبر چار، آپس کے اختلافات سے پرہیز کرنا. نمبر پانچ، اگر جنگ میں ناموافق حالات آ جائیں تو صبر کرنا. نمبر چھ، کفار کی طرح تکبر اور ریا نہ کرنا. یہ چھ ایسی چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت کو کھینچ لیتی ہیں. آگے فرمایا گیا، وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ. اس آیت میں مسلمانوں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ جنگی ہتھیار اور جنگ کے لیے خوب تیاری کیا کرو. البتہ یہ ضروری نہیں کہ جتنا ساز و سامان کفار کے پاس ہے مسلمانوں کے پاس بھی اتنا ہونا چاہیے، بلکہ مسلمان اپنی طاقت کے مطابق خوب تیاری کرے. اور آگے فرمایا، مَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَكُونَ لَهُ أَسْرَى حَتَّى يُثْخِنَ فِي الْأَرْضِ تُرِيدُونَ عَرَضَ الدُّنْيَا وَاللَّهُ يُرِيدُ الْآخِرَةِ. جب غزوہ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہو گئی اور کفار کو شکست ہوئی اور ان کے 70 سردار بھی گرفتار کر لیے گئے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرات صحابہ اکرام سے ان کے بارے میں مشورہ کیا کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی رائے تھی کہ فدیہ لے کر انہیں چھوڑ دیا جائے، جبکہ حضرت فاروق اعظم اور حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہما ان کی رائے تھی کہ انہیں قتل کر دیا جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحمت للعالمین ہونے کی وجہ سے فدیہ لے کر چھوڑنے والی رائے کو زیادہ پسند کیا، تو ان پر، ان صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطاب نازل ہوا جنہوں نے فدیہ لے کر چھوڑنے کی رائے دی تھی.
کہ اگر اللہ تعالیٰ کا حکم پہلے نہ آ چکا ہوتا تو جو فدیہ تم نے لیا ہے اس کے بدلے تم پر عذاب عظیم نازل ہوتا. آگے فرمایا والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا لهم مغفرۃ ورزق کریم. سورۃ الانفال کے آغاز میں جہاد کا ذکر تھا اور اختتام میں ہجرت کا ذکر ہے. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے مہاجرین اور انصار کا تذکرہ فرمایا کہ مہاجرین وہ ہیں کہ جنہوں نے دین اسلام کے لیے ہجرت کی اور انصار وہ ہیں کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے انہیں ٹھکانہ دیا اور ان کی مدد کی. اللہ تعالیٰ نے دونوں گروہوں کے ایمان کی گواہی دیتے ہوئے فرمایا کہ یہی پکے مومن ہیں اور ان کے لیے بخشش اور عزت کی روزی ہے. آگے سورۃ التوبہ کا آغاز ہوتا ہے. اس سورۃ کا نام سورۃ التوبہ ہے. اس میں ان مخلصین صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی داستان اور توبہ کا ذکر ہے جو غزوہ تبوک میں کسی وجہ سے شریک نہ ہو سکے. پھر انہوں نے سچے دل سے توبہ کی تو ان کی توبہ قبول ہو گئی جس کا ذکر آیت نمبر 118 میں ہے. اسی مناسبت سے اس سورۃ کا نام سورۃ التوبہ رکھا گیا. سورۃ التوبہ فتح مکہ کے بعد نازل ہوئی اور اس کی پہلی 5 آیات میں 4 قسم کے مشرکین کے احکامات بیان کیے گئے ہیں. اس کی پہلی قسم یہ ہے براءت من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین. وہ جن سے کسی قسم کا معاہدہ صلح نہیں تھا ان کو 4 ماہ کی مہلت دی گئی تھی کہ اگر وہ اسلام قبول کر لیں تو ٹھیک یا جزیرہ عرب سے باہر جانا چاہیں تو اس کی ترتیب بنا لے وگرنہ انہیں جنگ کا سامنا کرنا ہوگا. دوسری قسم وہ جن سے معاہدہ صلح بغیر تعیر مدت کے ہوا تھا ان کا حکم بھی پہلی قسم والا ہے. ان دونوں قسموں کا آیت نمبر 1 اور 2 میں ذکر کیا گیا. تیسری قسم اِلَّا الَّذِينَ عَاهَدْتُم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنْقُصُوكُمْ شَيْئًا. یہاں سے کہ وہ جن سے صلح کا معاہدہ کسی خاص میعاد کے لیے کیا گیا اور وہ اس معاہدہ پر قائم رہے ان کے بارے میں یہ حکم دیا گیا کہ ان کے معاہدہ کی جتنی مدت باقی ہے اس کو پورا کیا جائے اور ان کے معاہدہ کی مدت ختم ہونے میں 9 ماہ باقی تھے تو انہیں 9 ماہ کی مہلت دے دی گئی. چوتھی قسم اللہ تعالیٰ نے جو ذکر فرمائی فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ. وہ مشرکین جن سے حدیبیہ میں صلح کا معاہدہ ہوا انہوں نے خود اس کو توڑ دیا. اسی نقض معاہدہ کی بنیاد کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ پر حملہ کر کے بغیر خون خرابے کے اس کو فتح کیا تھا کہ ان کے لیے مہلت تو نہیں تھی لیکن حج کے موقع پر ان سے برات کا اعلان کیا گیا جو کہ خود حرمت والا مہینہ تھا. اس کے بعد محرم وہ بھی حرمت والا مہینہ تھا. اسی وجہ سے محرم کے آخر تک ان کو بھی مہلت مل گئی تھی کہ اگر وہ ایمان نہ لائیں یا جزیرہ عرب سے باہر نہ جائیں تو پھر ان کو قتل کر دیا جائے. آگے فرمایا مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ أَن يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللَّهِ شَاهِدِينَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ أُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ وَفِي النَّارِ هُمْ خَالِدُونَ. گزشتہ آیات میں بھی مشرکین کا ذکر تھا اب یہاں بھی انہی کا ذکر ہے کہ مشرکین بیت اللہ کی تعمیر کرتے اور حاجیوں کو پانی پلاتے تھے اور مسلمانوں کے مقابلے میں اس پر فخر کرتے تھے کہ اس سے بڑھ کر کسی کا کوئی عمل نہیں ہو سکتا. یہاں اس کی تردید کی جا رہی ہے کہ مسجد کی خدمت یا حاجیوں کو پانی پلانا بڑی خدمت ہے بشرطے کہ ایمان ہو. مشرک کے پاس ایمان نہیں اس لیے اعمال کا کوئی فائدہ بھی نہیں. آگے یہ بھی فرمایا کہ تعمیر مسجد وغیرہ یہ جو امور ہیں یہ اہل ایمان کا حق ہے. آگے خالق کائنات نے فرمایا لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنَ. یہاں سے آگے غزوہ حنین کا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے. فتح مکہ کے بعد قبیلہ بنو حوازن جس کا سردار مالک بن عوف تھا اس نے مسلمانوں پر حملہ کرنے کے لیے تیاری کی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اطلاع ہوئی تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا 14,000 کا لشکر لے کر آپ حنین کے مقام پر پہنچ گئے جہاں پہ جنگ ہوئی. تعداد کی کثرت کی وجہ سے کچھ صحابہ اکرام کی زبان سے نکل گیا کہ آج ہم کسی سے مغلوب نہیں ہو سکتے. یہ بات اللہ رب العزت کو پسند نہ آئی. جب مسلمان ایک تنگ وادی سے گزر رہے تھے تو بنو حوازن کے تیر اندازوں نے یکا یک حملہ کر دیا جس سے مسلمانوں کے پاؤں اکھڑ گئے.
لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کچھ صحابہ اکرام ثابت قدم رہے. پھر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آواز لگانے پر صحابہ اکرام پلٹے، نتیجتاً مسلمانوں کو فتح حاصل ہو گئی اور کفار شکست کھا کر بھاگ نکلے. ان کے 70 آدمی مارے گئے، بہت سارا مال غنیمت بھی ہاتھ آیا اور تقریباً 6000 جنگی قیدی بنائے گئے. مسلمانوں کو یہاں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ اگر اپنی کثرت اور طاقت پر تم نظر رکھو گے تو یہ تمہارے لیے ٹھیک نہیں ہے. اپنی کثرت اور طاقت پر نظر نہ رکھو، بلکہ اللہ رب العزت کی ذات پر بھروسہ اور توکل تمہیں رکھنا چاہیے. مدد و نصرت، فتح اور شکست اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے. آگے فرمایا قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر. گزشتہ آیات میں تھا کہ مشرکین کے لیے جزیرہ عرب میں رہنے کی گنجائش نہیں، اب یہاں مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ اہل کتاب سے جہاد کرو، یہاں تک کہ وہ ذلیل ہو کر جزیہ دیں. اہل کتاب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زندگی میں جزیرہ عرب میں غیر مسلم شہری کی حیثیت سے رہ کر جزیہ ادا کرتے رہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی وصیت کے مطابق حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اہل کتاب کو جزیرہ عرب سے بھی نکال دیا گیا. آگے فرمایا وقالت اليہود عزیر ابن اللہ وقالت النصار المسیح ابن اللہ. یہاں سے لے کر آگے کئی آیات تک اہل کتاب کا ذکر ہے. اہل کتاب میں سے یہود حضرت عزیر علیہ السلام کو اور نصارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے تھے. یہاں ان کی تردید کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں جو وہ خود بناتے ہیں اور خود ہی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ان مشرکانہ باتوں سے بالکل پاک ہے. آگے فرمایا گیا یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرہبان لیأکلون اموال الناس بالباطل. یہاں خالق کائنات نے اہل کتاب کے بارے میں بتایا کہ اہل کتاب ناحق طریقوں سے لوگوں کا مال کھاتے تھے، اور ان میں سے ایک طریقہ یہ تھا کہ شریعت موسوی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت میں تحریف کرتے اور اس پر لوگوں سے پیسے لیتے تھے. یہاں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ ان کے لیے قیامت کے دن دردناک عذاب ہوگا. آگے اللہ رب العزت نے غزوہ تبوک کا ذکر فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ما لکم اذا قیل لکم انفروا فی سبیل اللہ. یہاں سے تقریباً سورت کے آخر تک مختلف اعتبار سے غزوہ تبوک کا ذکر ہے. فتح مکہ اور حنین کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ طیبہ پہنچے تو اطلاع ملی کہ رومی سلطنت کا بادشاہ ہرقل مدینہ منورہ پر ایک زبردست حملہ کرنے کے تیاری کر رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پورے مدینہ کے مسلمانوں کو تیاری کا حکم فرمایا اور 30,000 صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا لشکر لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش قدمی کی. مسلمانوں کے لیے یہ بہت بڑی آزمائش تھی، سخت گرمی تھی، کھجوریں پک چکی تھیں اور یہی ان کے لیے سال بھر کا گزر بسر تھا. سفر بہت دور کا تھا، تقریباً 800 میل کا سفر تھا. جنگ کے لیے ساز و سامان کم تھا، ادھر مقابلہ دنیا کے سپر پاور کے ساتھ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کے پیش قدمی کرنے کی وجہ سے کفار پر روب تاری ہو گیا اور وہ واپس چلے گئے اور جنگ کی نوبت نہ آئی. منافقین قسمیں کھا کر ہیلے بہانے کرنے لگے اور مدینہ میں رک گئے. چند ایک مسلمان بھی کسی وجہ سے نہ جا سکے. بعد میں انہوں نے توبہ کی اور ان کی توبہ قبول ہوئی. آگے آنے والی آیات میں منافقین کے نفاق اور جھوٹ کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا جا رہا ہے. ان مومنین مخلصین کا ذکر بھی ہے جو غزوہ تبوک میں شریک نہ ہو سکے. اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا. یہاں سے یہ ہجرت کے واقعہ کی طرف اشارہ ہے جب مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کیا. آپ غار ثور میں 3 دن تک روپوش رہے. کھوجی جب غار کے منہ کے قریب پہنچے تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پر گھبراہٹ کے آثار طاری ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا کہ غم نہ کرو، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہیں. یہاں نص قطعی سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت ثابت ہے کہ اگر کوئی شخص صحابیت صدیق کا انکار کرے گا تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. آگے اللہ رب العزت نے صدقات کے مصارف کا ذکر فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا.
گزشتہ آیات میں منافقین کے اعتراضات کا ذکر تھا، وہ کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدقات کی تقسیم میں انصاف نہیں کرتے، جس کو جتنا چاہتے ہیں دے دیتے ہیں۔ اب اس آیت میں مصارف کی تعین اور ان کے الزام کو رد کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات خود متعین فرما دی، صدقات کن لوگوں کو دینے چاہیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہیں۔ زکوٰۃ کے مصارف 8 ہیں، فقراء اور مساکین ہیں، نمبر 3 جن کو حکومت نے متعین کیا ہو، عاملین زکوٰۃ کے اموال جمع کرنے کے لیے، تو ان کی تنخواہ اموال زکوٰۃ میں سے دی جائے گی، اور نمبر 4 مؤلفات القلوب، ان میں سے مراد وہ نو مسلم ہیں جو ضرورت مند ہوں، ان کو اسلام پر برقرار رکھنے اور دل جوئی کے لیے زکوٰۃ دینا جائز ہے، اور نمبر 5 فی الرقاب، غلام کو آزاد کرنے کے لیے، یعنی اگر غلام کو اس کا مالک کہہ دے کہ تو اتنے پیسے دے دے تو میں تجھے آزاد کر دوں گا، تو اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہے تاکہ وہ آزاد ہو جائے۔ نمبر 6 غارمین مقروض کو زکوٰۃ دینا جائز ہے تاکہ وہ کیا کرے، قرض سے اس کو نجات مل جائے۔ نمبر 7 فی سبیل اللہ، مجاہد جو جہاد پر جانا چاہتا ہو، اس کے پاس سواری نہ ہو، اس کو زکوٰۃ دینا جائز ہے۔ اسی طرح وہ لوگ جو دینی کاموں، تعلیم اور تعلم وغیرہ میں لگے ہوئے ہیں اور اس وجہ سے معاشی سرگرمیاں بجا نہ لا سکتے ہوں، ان کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، مثلا مدارس کے طلباء ہیں اور اساتذہ ہیں۔ ابن السبیل نمبر 8، مسافر یعنی ایسا شخص کہ جس کے پاس اپنے گھر میں تو پیسے موجود ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن سفر میں اس کے پاس پیسے نہیں، تو اس کو ضرورت پڑ گئی تو اس کو زکوٰۃ دینا اس کو لیے بھی جائز ہے۔ آگے اللہ رب العزت نے بتایا استغفر لہم او لا تستغفر لہم، کہ یہ منافقین کے بارے میں ہے کہ گزشتہ کئی آیات میں منافقین کے نفاق، جھوٹ اور جہاد میں نہ نکلنا، ہینے بہانے کرنا، ایک دوسرے کو برائی کا حکم دینا، نیکی سے منع کرنا، مسلمانوں سے بغض، حسد، کینہ رکھنا، یہ سارے اعمال کی تفصیل بیان کی گئی۔ تو اب یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ منافقین کے لیے آپ 70 بار بھی مغفرت کی دعا کریں تب بھی اللہ تعالیٰ انہیں معاف نہیں فرمائیں گے، اور اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا، کہ منافق کا جنازہ پڑھنے اور قبر پر کھڑا ہونا یہ آپ کے لیے درست نہیں ہے، آپ یہ نہیں کر سکتے، نہ تو ان کا آپ جنازہ پڑھائیں گے اور نہ ہی ان کے لیے آپ دعائے مغفرت کریں گے۔ یہ آیت عبداللہ بن ابی منافق کی موت اور اس پر نماز جنازہ کے متعلق نازل ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پر نماز جنازہ پڑھی، پھر یہ آیت نازل ہوئی۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی منافق کی نماز جنازہ نہیں پڑھی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔